الدین خان صاحب، وقت کم ہونے کی وجہ سے میں آپ کو اس خط ہی کے ذریعے الوداع کہہ رہا ہوں۔ ہم لوگ رات کی گاڑی سے پٹیالہ جا رہے ہیں اور پتہ نہیں اب کب واپس لاہور آ سکیں گے۔ اس خط کے ساتھ ہمارے خاندان کا ایک بیش قیمتی گہنا آپ کی حفاظت میں چھوڑے جا رہا ہوں۔ مہربانی ہوگی اگر آپ ہماری اس امانت کو اپنے پاس محفوظ رکھیں۔ الوداع، آپ کا دوست ہمسایہ جسبیر کول۔ تنہا ایسے کیوں بے چین پھرے جاگے گے ضرور یہ بھاگ تیرے کوئی جاننا یہ جوش تیرا کوئی جاننا جنون تانا نا